السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں، قاعدہ یسرنا القرآن کے پروگرام نمبر 57 کے ساتھ خاکسار قاری محمد عاشق اور میرے ساتھ امت الودود بیٹی، طوبہ آفرین بیٹی، اسامہ احمد اور محمد اویس قمر حاضر خدمت ہیں. آج کا سبق ہم قاعدہ یسرنا القرآن کے صفحہ نمبر 46 کی 7ویں سطر سے شروع کریں گے، اور اس میں آپ یہ یاد رکھیے کہ دوسرا حرف جو ہے وہ مشدد ہے، شد والا ہے، تشدید، اس کو ملانا اور پھر اس کو لمبا کرنا. جس طرح فع، اس کے بعد دوسرے کے بعد آگے الف ہے، اس میں جو ہے فع. رب با، ظن، رد، خوا، ایا، لما. اب اس کے ساتھ آگے چوتھا حرف بھی ساتھ مل گیا، فعال، ربانیین، افاض الناس ذکر الدار، خوان، ایاک، الاخلاء، تبوأ الدار، قهار، قهار، كلا، لو واحة، مما، ستار، رزاق، ضراء، صفحہ نمبر 47، واو کے ساتھ لمبا کرنا. حبو، متو، یہ میں پہلے آپ کو عرض کر چکا تھا، پیچھے سبق گزرا ہے کہ عربی اور اردو انداز میں فرق ہوتا ہے. تو اردو کے لحاظ سے متو پڑھتے ہیں، لیکن عربی کے لحاظ سے معروف پڑھنا ہوتا ہے، اس کو معروف پڑھنا کہتے ہیں. کہ متو، ولو، بیو، نیو، ایو، لوو. اب اس کے پہلے بعد میں حروف ساتھ اور شامل ہوں گے. یحب نَهُ وَعِندَهُمُ التَّوْرَاةُ حَوَارِيُّونَ يَتَوَلَّوْنَ نَبِيُّونَ لَوَّوْا رؤوسهم أيوب ربانيون حلوا فوق
الطور يظنون. اب یا کے ساتھ لمبا ہوگا. صلی مدی مشی رلی حجی ربی اب اس کے پہلے بعد میں اور حروف شامل ہو گئے ان کے ساتھ. من المصلین یوم الدین فأزلهم الشیطان منفکین وَإِذَا حُيِّيتُمْ قَفَّيْنَا يُزَكِّيكُمْ. پیارے بچوں, اب میں آپ کے دوستوں کو کہلواؤں گا, آپ بھی ساتھ کہہ لیجئے گا. صفحہ نمبر 46 کی 7ویں سطر سے. فعا فعا ربا ربا ظنا ظنا ردا ردا خوا خوا ایا ایا لما لما فعال فعال ربانيين ربانيين أفاض الناس أفاض الناس ذكر الدار ذكر الدار خوان خوان إياك إياك الأخلاء الأخلاء تبوأ الدار تبوأ الدار قهار قهار كلا كلا لواحة لواحة مما مما ستار ستار رزاق رزاق ضراء ضراء. صفحہ نمبر 47. حبو حبو متو متو ولو ولو بيو بيو نيو نيو أيو أيو لوو لوو يحبونه يحبونه وعندهم التوراة وعندهم التوراة حواريون حواريون يتولون يتولون نبيون
نبيون لووا رؤوسهم لووا رؤوسهم أيوب أيوب ربانيون ربانيون حلوا حلوا فوقكم الطور فوقكم الطور يظنون يظنون صلي صلي مدي مدي مشي مشي رلي رلي حيي حيي ربي ربي من المصلين من المصلين يوم الدين يوم الدين فأزلهم الشيطان فأزلهم الشيطان منفكين منفكين وإذا حييتم وإذا حييتم قفينا قفينا يزكيكم يزكيكم پیارے بچو اب آپ کے یہ دوست پڑھ کے سنائیں گے تو آپ دھیان سے سنیے گا تو سب سے پہلے پہلی جو تین سطور ہیں وہ امۃ الودود بیٹی پڑھیں گی فا ربا زنا رد دا حوا ایجا ذرا الف کی زیر کو اور ذرا دبا کے ایجا ایجا لم ما بیٹے بیچ میں رکنا نہیں اس میں تو تسلسل ہے لم ما لم ما فعال ربانيين أفاز الناس ذكر الدار خوان إجاك الأخلاء تبوأ الدار بیٹی واو کی زبر لمبی نہ ہو تبوأ الدار تبوأ الدار جی قہار جی اگلی تین سطور جو ہے تو بافرین بیٹی پڑھیں گی کلا لواحة ذرا اونچی آواز بیٹی مما ستار رزاق زراء حبو مت تو ولو بیو نیو ایو لوو لوو
لووا يحبونه وعندهم التوراة حواريون. اگلی دو سطریں جو ہیں وہ اسامہ احمد. یتولون یتولون واو میں ہونٹ گول رہے ہیں. یتولون نبیون. لیکن اتنا زور نہ دیا ہے, آرام سے. نبیون نبیون لووا رؤوسهم. بیچ میں آرام سے لمبا جملہ جو ہو اس میں آرام سے لووا رؤوسهم. لووا رؤوسهم ایوبا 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 رب ربانيون حلوا فوقكم الطور يظنون. اگلے تین سطریں جو ہیں وہ محمد ویس قمر. صلی مدی مشی رلی حی ربی من المصلین. اللہ میں بیٹے جھٹکا نہ ملا ایسا. من المصلین من المصلين يوم الدين. ميم کو تال سے ملاتے ہو ٹھیک سے. يوم الدين يوم الدين فأزلهم الشيطان منفكين وإذا حييتم قفينا يزكيكم. چلیے بچو اب ایک مرتبہ پھر میں آپ کو پڑھ کے سنائے دیتا ہوں. فعا ربا ظنا ردا خوا ایا لما. اب اس کے ساتھ آگے چوتھا حرف بھی ساتھ مل گیا. فعال ربانيين أفاض الناس ذكر الدار خوان إياك الأخلاء تبوأ الدار قهار قهار كلا لو واحة مما ستار رزاق
ضرّاء. صفحہ نمبر 47، واو کے ساتھ لمبا کرنا. حبو، متو، یہ میں پہلے آپ کو عرض کر چکا تھا، پیچھے سبق گزرا ہے کہ عربی اور اردو انداز میں فرق ہوتا ہے. تو اردو کے لحاظ سے متو پڑھتے ہیں، لیکن عربی کے لحاظ سے معروف پڑھنا ہوتا ہے، اس کو معروف پڑھنا کہتے ہیں. کہ متو، ولو، بیو، نیو، ایو، لوو. اب اس کے پہلے بعد میں حروف ساتھ اور شامل ہوں گے. یحبونہ وعندہم التوراۃ حواریون یتولون نبیون لووا رؤوسهم ایوب ربانیون حلوا فوقكم الطور يظنون. اب کیا کے ساتھ لمبا ہوگا؟ صلی، مدی، مشی، رلی، حجی، ربی. اب اس کے پہلے بعد میں اور حروف شامل ہو گئے ان کے ساتھ. من المصلین یوم الدین فأزلهم الشیطان منفکین وَإِذَا حُيِّيتُمْ قَفَّيْنَا يُزَكِّيكُمْ. پیارے بچوں، آج کے سبق کا وقت ختم ہوا. اگلے پروگرام میں نئے سبق کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.